سیریز هر فر سلمیر کې شیم شمار اسمو شتون خر مقدم ولی بوزو يم سیریز هند شیم شار لال رویس پیال برسی لول کرسی ہو تو ہو درد باگس جائی کرسی مرد دل سی چھم دوا اچھ پوشن مال کرسی لول کرسی ہو تو ہو رٹم دامان رہ برسی اصل سرتم بونم منز جگرس جائی کرسی لول کرسی ہو تو ہو شما رویس گتب کرسی ست رسول می رز دلس حمد و سنا کون پرسی لول کرسی ہو تو ہو رسول میر اپنے اس کلام میں اپنے محبوب سے مخاطب ہوتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میں اپنے محبوب کی خوبصورتی کی کتنی تعریف کروں, اس کا دیدار میرے جسم میں جان لے آتا ہے. اب مرشد کا دامن تھام کے میں نکل پڑا ہوں, مجھے امید ہے کہ وہ مجھے نا امید نہیں ہونے دے گا.